हेलो फ्रेंड्स, सो आप सभी को वनकम, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। सो गाइस, आई होप आप सभी अच्छे होंगे एंड मेरे वीडियोस को देख रहे होंगे। काफ़ी सारी वीडियोस प्लेलिस्ट में पड़ी हुई हैं आप लोग की रिक्वेस्टेड एंड अनदर रिक्वेस्ट मैं पूरे कर रही हूँ। सो आज का जो टॉपिक है ना, वो इस्लाम धर्म के वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर स्कॉलर यानी कि डॉक्टर इसरार अहमद जो है ना, जिनकी काफ़ी ज़्यादा प्रिडिक्शन जो है हमेशा सच होती हैं एंड वो सारी चीज़ें देखने को मिली हैं एंड वो हमारे बीच में नहीं है, तो डेफिनेटली वो जन्नत में होंगे, क्योंकि उन्होंने इस्लाम धर्म को जहाँ जिस बुलंदी मतलब वहाँ जितनी शिक्षा दी इस्लाम धर्म में लोगों को, वो काबिल तारीफ़ है एंड वो ज़रूर अल्लाह के एकदम प्यारे जो प्रीचर होंगे ना, स्कॉलर, उनमें से एक होंगे। सो चलिए आज का वीडियो जो है वो स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कि अल्लाह को इंसान से क्या सिकवा है। ये हम डॉक्टर इसरार अहमद के थ्रू बताया हुआ वीडियो है, ये देखेंगे एंड इस पर रिएक्शन करेंगे। तो चलिए देखते हैं अल्लाह का इंसान से सिकवा। यू कांट अंडरस्टैंड द होली कुरान इफ़। तो चलिए होली कुरान समझने के लिए क्या होना चाहिए, स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट। फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम, ये ला जब आता है पहले तो वो मुखातब की बात की नफी करने के लिए, ने इट इज लाइक दैट, ये नफी है। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामह, तुम्हारे ख्यालात गलत हैं, मैं क़यामत की कसम खाता हूं। तो फरमाया फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम, वक़ा यक़अ के क्या मानी है, और ये सूरत कौन सी? वाक़िआ, इज़ा वक़अतिल वाक़िआ, वक़ा गिर जाना, पड़ जाना, ये सितारों के डूबने की जगह है। फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, और अगर तुम जानो तो ये बहुत बड़ी कसम है जो हमने खाई है। उस वक्त का इंसान क्या समझता कि सितारे कहां जाते हैं, कहां गुरूब होते हैं, कहां गिरते हैं। आज हमें मालूम है। सूरह हामीम सजदा में जो कहा गया है, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक़ व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़, हम इन्हें अपनी निशानियां दिखाएंगे आफाक़ व अनफुस में, यहां तक कि ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि कुरान हक है। हक है, सही बात। आज हमें मालूम है खला में ब्लैक होल्स है, और ये ब्लैक होल्स बड़े बड़े सितारों के पिचक जाने से पैदा हुए। और जब वो बड़े सितारे पिचकते हैं, जो खला पैदा होता है, वैक्यूम, उसमें बड़ी ताकत होती है, उसके पास से कोई सैयारा, कोई सितारा गुजर जाए उसे खींच लेता है कब्र के अंदर। ये ब्लैक होल्स का तस्वुर। इसीलिए अल्लाह ने उस वक्त के लोगों के लिए क्या कहा, फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम इन्नहु लक़ुरआनुन करीम, ये बहुत बाइज़्ज़त कुरान है। फी किताबिम मकनून, एक छुपी हुई किताब में है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इसे छू ही नहीं सकते मगर इंतहाई पाक हस्तियां। इसके क्या मानी है? पहली बात तो हमें मालूम हो गई, मुराद फरिश्ते हैं। बेऐदी सफरतिन किरामिन बरारा, उसी की शरह हो रही है ना। इसी से एक फिकी मसला निकाला गया कि बगैर वजू के हाथ ना लगाओ, लेकिन इसका असल मफहूम क्या है वो समझिए। कुरान की रूह तक कोई नहीं पहुंच सकता जब तक कि तज़किया नफ्स न हो गया। अगर हुब्बे माल, हुब्बे दुनिया, हुब्बे जाह, हुब्बे शोहरत, अगर ये तमाम मोहब्बत में दिल से निकल ना जाए तो कुरान की रूह तक आपकी अप्रोच नहीं होगी। मौलाना रूम ने कहा है, अगरचे जरा मैं समझता हूं कि उन्होंने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, माज़ कुरान मग़ज़हा बर्दाश्ते उस्तखा पेशे सगा अंदाख्ते, हमने कुरान से उसका मग़ज़ ले लिया है, जो एसेंस है वो खींच लिया है। सही बात। हड्डी का गूदा जो है वो हमने निकाल लिया है। हड्डियां हमने फेंक दी हैं कुत्तों के सामने जो लड़ रहे हैं। इल्म कलाम का मसला है सिफात हक हक से जुदा या आयन ज़ात,
قرآن مخلوق ہے یا نہیں ہے، غیر مخلوق، اور بڑے بڑے ہو رہے ہیں اس کے اوپر، یہ کتے لڑ رہے ہیں ان ہڈیوں کے اوپر۔ ہم نے اس میں سے اصل شے نکال لی، وہ کیا ہے؟ اللہ کی محبت، اللہ کی معرفت، یہ ہے اصل شے۔ معاذ قرآن مغزہ برداشتیں استخاں پیش سگا انداختیں۔ تو جب تک انسان کا باطن پاک نہ ہو جائے وہ قرآن کے چھلکوں سے کھیلتا رہے گا، چاہے وہ کہنے کو مفسر ہو، قرآن کے باطن تک کبھی نہیں پہنچے گا۔ فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون تنزیل من رب العالمین، یہ تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے۔ انزال کے معنی ہے دفعتاً اتار دینا۔ لیلۃ القدر میں آیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ رمضان کے بارے میں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، باب افعال، لیکن حضور پر ایک دم نہیں اترا، تھوڑا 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 23 برس میں جا کر اس کی تکمیل ہوئی۔ اب دیکھیے جو شکوہ کیا اللہ نے، کیا اس جیسی نعمت سے تم مداہنت کر رہے ہو، بے اعتنائی کر رہے ہو، اسے پڑھتے نہیں ہو، اسے سمجھتے نہیں ہو، اس پر عمل نہیں کرتے، اسے اپنا امام نہیں بناتے؟ تمہارا طرز عمل یہ ہے، بلکہ تم نے اپنا نصیب یہ بنا لیا ہے کہ تم اسے جھٹلا رہے ہو۔ غور کیجئے، جھٹلانا جو ہے دو طرح کا ہے۔ ایک ہے زبان سے کہنا کہ یہ نہیں ہے، کوئی اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ قرآن وغیرہ جھوٹ، سب اساطیر الاولین ہیں، یہ محمد نے گھڑ لیا ہے وغیرہ وغیرہ، جھٹلانا ہو گیا۔ ایک جھٹلانا ہے عمل سے جھٹلانا، مان تو لیا اللہ کا کلام ہے لیکن اس کی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال کیا ہوا ہے۔ حدیث نبوی ہے ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، اس شخص کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں ہے جو اس کی حرام کردہ چیز کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لے۔ اس سے اعتبار سے غور کیجئے، اور اس کی مثال بھی دی ہوئی ہے سورہ جمعہ میں، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ واللہ لا يهدی القوم الظالمین۔ مثال ان لوگوں کی جو حامل تورات بنائے گئے تھے اور پھر انہوں نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا، اسے قائم نہیں کیا، اس کے احکام پر عمل نہیں کیا۔ جیسے فرمایا ہے سورہ اعراف میں، قل یا اہل الکتاب، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے کتاب والو، لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہ میں نہیں ہے، تمہارا منہ نہیں ہے کہ ہم سے دعا کرو جب تک کہ تم تورات اور انجیل کو اور جو کچھ نازل کیا گیا تمہاری طرف اسے قائم نہیں کرتے۔ آج اللہ ہماری دعائیں نہیں سنتا، 30 لاکھ جا کر حج کرتے ہیں، دنیا کے حالات میں کوئی ذرہ برابر فرق آتا ہے؟ اول تو حرام کی کمائی سے حج ہو رہا ہے، تو حج ہے ہی نہیں سرے سے۔ جو کچھ کرتے گئے تھے سودی کاروبار وہی آ کر دوبارہ شروع کر دیا۔ سرکاری ملازم میں تو جو رشوت پہلے لے رہے تھے اس کے بعد آ کر شروع کر دیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ تکذیب بالعمل ہے، جھٹلانا ہے۔ تم نے اپنا نصیب یہ بنا لیا ہے کہ تم قرآن کو جھٹلا رہے ہو، جیسے کہ انہوں نے جھٹلایا تھا۔ مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا، ان کی مثال ان گدھوں کی سی ہے جن پر کتابوں کا بوجھ لاد دیا گیا۔ مکالمات فلاں تم گٹھڑی باندھ کر گدھے کے اوپر رکھ دیجئے تو کیا وہ واقعی منطقی اور فلسفی بن جائے گا؟ یہ مثال اللہ دے رہا ہے۔ اور یہ مثال کیوں دی گئی ہے؟ اس آئینے میں ہمیں ہماری تصویر دکھائی گئی ہے۔ تم اگر قرآن کا حق ادا نہیں کر رہے تو تمہاری مثال وہی ہے جو یہود کی تھی۔ بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بری مثال ہے اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا۔ تو زبان سے تو یہودیوں نے کبھی نہیں جھٹلایا تورات کو،
عمل سے جھٹلایا ہے۔ یہ وہ 5 مقامات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے خود اپنے کلام کی ثنا بیان کی ہے، تعریف کی ہے، اس کی عظمت کو بیان کیا۔ اب میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھنا چاہتا ہوں، حضور نے کیا فرمایا۔ ایک حدیث سنا چکا ہوں آپ کو، عن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں۔ یہ حدیث بڑی عجیب ہے، یہ ترمذی میں بھی ہے اور دارمی میں ہے، اور اس کے راوی حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ۔ عن علی رضی اللہ عنہ قال، حضرت علی فرماتے ہیں انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے سنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے، انہا ستکون فتنۃ، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا۔ حضرت علی فرماتے ہیں قلت، میں نے عرض کیا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ فرمائیے اس فتنے سے بچنے کا، نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ جیسے آپ بڑے بڑے حالوں میں دیکھتے ہیں ایگزٹ، عرب ممالک میں لکھا ہوتا ہے مخرج، اگر کہیں آگ لگ جائے، کہیں دھواں بڑھ جائے تو نکلو، لال جو روشنیاں ہیں ان کے اندر جو نیچے دروازے ہیں ان کی طرف جاؤ، یہ مخرج ہے جان بچانے کی۔ یہاں ایک لحظہ توقف کر کے ہمارا اور صحابہ کا جو فرق ہے اس کو نوٹ کر لیجئے۔ اگر ہم ہوتے تو کیا پوچھتے، حضور یہ فتنہ کب آئے گا، کدھر سے آئے گا، کیوں آئے گا، کیا ہوگا، یہ سارے سوالات کرتے نا، جن کا عمل سے کوئی تعلق نہیں، معلومات ہے۔ حضرت علی نے کچھ نہیں پوچھا، بس آپ نے فرما دیا کہ بہت بڑا فتنہ ہوگا، تو بس ہمیں یہ بتائیے کہ اس سے نکلنے کا راستہ کیا ہے۔ اب سنیے حضور کی زبان سے قرآن مجید کی مدح۔ قال کتاب اللہ، فتنوں سے بچانے والی اللہ کی کتاب ہے، فیہ نبأ ما قبلکم، اس میں تم سے پہلے جو تھے ان کی بھی خبریں ہیں، قوم نوح اور قوم عاد اور قوم سمود اور قوم مدین اور آل فرعون اور سدوم اور عمورہ کی بستیوں کے حالات ہیں کہ نہیں؟ وَخَبَرُ مَا بَعْدَكُمْ، اس میں تمہارے بعد جو آنے والے حالات ہیں وہ بھی درج ہیں، ذرا کھدائی کر کے نکالنا پڑتا ہے ورنہ حالات موجود ہیں۔ ایک اوپر کی چیز ہے، سامنے کی چیز ہے، ایک ذرا اندر سے کھدائی کر کے، لیکن یہ کہ حضور فرما رہے ہیں خبر ما بعدکم وحکم ما بینکم، اور جو بھی اختلافات تمہارے درمیان ہوں گے ان کا فیصلہ بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ کاش کہ ہم اپنے مذہبی اختلافات کو رفع کرنے کے لیے قرآن کی طرف رجوع کریں، جو حبل اللہ ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا۔ تو فرمایا کتاب اللہ فیہ نبأ ما قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم، هو الفصل لیس بالحزل، وہ فیصلہ کن کلام ہے، ایسے ہی یاوہ گوئی نہیں ہے، یہ قرآن کی آیات ہے۔ انہ لقول فصل وما هو بالحزل، سورہ طارق کے اندر آیا، طارق میں هو الفصل لیس بالحزل من ترکہ من جبار قسمہ اللہ، اگر کوئی جبار شخص اپنی سرکشی میں اس قرآن کو ترک کر دے گا اللہ اسے پیس کر رکھ دے گا۔ وَمَنِ ابْتَغَى الْهُدَى فِي غَيْرِهِ أَضَلَّهُ اللَّهُ، اور جو کوئی ہدایت حاصل کرنا چاہے گا قرآن کے سوا کسی اور چیز سے، اللہ اسے لازماً گمراہ کرے گا۔ کتاب ہدایت تو یہ ہے۔ سو فرینڈس، یہ ویڈیو یہیں پہ اینڈ ہوتا ہے، اینڈ ایسا جیسے
13-14 मिनट का वीडियो जो था, ऐसा लग रहा था जैसे कि 5 मिनट में कंप्लीट हो गया हो। तो डॉक्टर साहब का वीडियो जब देखता है इंसान, तो ऐसा लगता है कि कितनी जल्दी वीडियो पूरा हो गया। मतलब उनका 14 से 15 मिनट का वीडियो जैसे लगता है 5 मिनट में कंप्लीट हो गया। इतने गौर से वो मतलब वो चीज़ें जो बताते हैं वो इंसान देखता रह जाता है, समझता रह जाता है, सुनता रह जाता है। तो डेफ़िनेटली मैं कुछ इस तरह से वीडियो को देख रही थी एंड समझ रही थी। एंड काफ़ी जो चीज़ उन्होंने बताई, वो चीज़ कि जो पीछे बीत चुका है वो भी कुरान में दर्ज है, जो आने वाला है वो भी कुरान में दर्ज है। बस देखने का नज़रिया आपका होना चाहिए, थोड़ा आप अच्छे तरीके से देखेंगे तो ज़रूर समझ पाएँगे। एंड बहुत सारी चीज़ें उन्होंने इसमें डिस्कस की कि लोग आजकल बड़ी-बड़ी क्वांटिटीज़ में लोग जा रहे हैं हज करने के लिए, बट उसका क्या फ़ायदा हो रहा है? कुछ भी। क्यों? क्योंकि जो भी पैसे इकट्ठे किए गए हैं वो हज करने के लिए, वो सब गलत तरीके से इकट्ठे किए गए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, अगर कोई हराम काम करता है तो उसका फ़ायदा भी कभी उसको नहीं मिलेगा, कभी अच्छे काम करने के बाद भी। तो जितना हो सके नेक काम करिए, हलाल काम करिए। एंड हराम हलाल क्या होता है गाइस, जिस पे मैं एक वीडियो लेके आने वाली हूँ। सो आप लोग सपोर्ट करते रहिए मेरे यूट्यूब चैनल को। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।